यार मिलेंगे फजीलत नहीं अच्छी लगती जिसको है یوٹیوب چینل حسین ٹی وی شریف کی تمام ہی جتنے بھی پروگرام ہندوستان کے حسین ٹی وی کے اندر ہو رہے ہیں اور جو لوگ باہر سے قافلہ آتا ہے اور یہاں پر آ کر پروگرام کرتا ہے وہ سبھی پروگرام کو جو ہے الہادی عزاداری نشر کر رہا ہے. آپ تمام ہی حضرات سے التماس ہے کہ الہادی عزاداری یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کیجیے اور زیادہ سے زیادہ آپ شیئر کیجیے. اب مجھے لگا کہ محفل ہو رہی ہے اور ان شاء اللہ میں ایسا ہی سناؤں گا کیونکہ میں نے ٹکٹ میں سمجھ لیا آپ سننا چاہتا ہے. کیونکہ یہاں سارے کے سارے مولائی ہیں اور جہاں مولائی ہوتے ہیں وہاں خاموشی
ये मौला के चाहने वालों की मंजिलत समझे, इसलिए हाजिर करता हूँ, हिफाजत करने नारे हैदर अली अली, चल बाटे गौ
开心的，别闹，别闹，开心啊！没压岁钱。